علی قرآن حمید کی تلاوت سے اس بابرکت میلاد مصطفیٰ علیہ السلام کی محفل کی ابتدا فرمائیے، نعروں سے استقبال فرمائیے، نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، سرکار کی آمد. تو جی جو پیچھے بھائی بیٹھے نا ان کو بھی سب کو آگے لے آئے، سنو نا جی بھی ٹیبل سالی کر رہے ہیں، سب کو آگے لے آئے. السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي تكذبان؟ س
صدق الله العظيم. سبحان اللہ کہ وہ ہر عالم کی رحمت ہیں کسی عالم میں رہ جاتے, وہ ہر عالم کی رحمت ہیں کسی عالم میں رہ جاتے, یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا. اور اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اللہ کی سر تب قدم شان ہیں یہ. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حضور اعلی حضرت اپنی محبتوں کے گلدستے اس طرح پیش کرتے ہیں کہ اللہ کی سر تب قدم شان ہیں یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہیں یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. کہ ایمان کی جان حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدسہ, اور پھر خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں, خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں, ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کریں. اور چونکہ ربیع الاول کا مہینہ ہے, مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمہ بہت بڑے عالم پاکستان کے گزرے, اور تفسیر نعیمی بڑی مضبوط ان کی تفسیر ہے دنیا پڑھتی ہے, مشکات شریف کی شرح لکھی انہوں نے دنیا پڑھتی ہے. وہ مولا شریف جب شروع ہوا تو فرماتے ہیں کہ جب شروع ہوتا ہے, حضور کی حدیث بھی ہے کہ شیطان کئی مرتبہ رویا ہوگا, ایک مرتبہ جب رویا جب حضور علیہ السلام کی اس دنیا میں پیدائش ہوئی, تو اس منظر کی کشی کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول, نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول, سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. تو میں اور آپ واقعی بڑے خوش قسمت ہیں کہ رب کریم نے بے مانگے ہمیں حضور کی محبت عطا فرما دی, ہمیں بے مانگے سرکار کی امت میں عطا فرما دیا, ہمیں بے مانگے سرکار کا عشق جو ہے عطا فرما دیا. یہ اتنا بڑا خزانہ اللہ نے اپنے کرم سے عطا فرمایا کہ یہی خزانہ انشاءاللہ اس دنیا میں بھی قبر میں بھی اور انشاءاللہ حشر میں تو آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں جب یہ لے کے حاضر ہوں گے انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے اس کے اوپر. ننے منے بہت سارے سب صاحبزادیاں بیٹھے ہیں, محمد سوہروردی صاحب تشریف لے کے آ چکے ہیں, بس وہ چائے پی کے جیسے ہی آتے ہیں مائک انہیں کے حوالے ہوگا. محمد حسان یہاں پر موجود ہیں, انہوں نے فرمایا کہ کچھ وہ نعت کے اشعار پڑھنا چاہتے ہیں, تو بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے تشریف لے کر آئیے بیٹا, چند اشعار ان سے ہم ان شاء اللہ نعت پہ سنیں گے, اور اس کے بعد بغیر کسی تاخیر کے مائک جو ہے جناب الحاج محمد علی سوہروردی صاحب کے حوالے کیا جائے گا. آئیے ان کا استقبال کریں نعروں سے, نعرے تکبیر, نعرے تکبیر, نعرے رسال, نعرے رسال, سرکار کی آمد. یہ اوپر آ جائے, سلام علیکم یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. سحر کا وقت تھا, معصوم گلیاں مسکراتی تھیں, ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں, ابھی جبریل بھی اترے نہ تھے کعبے کے ممبر سے, کتنے میں سگائی ہے عبداللہ کے گھر سے, مبارک ہو شہِ ہر دو سرا تشریف لے آئے, مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم, نہ کوئی آپ جیسا ہے نہ کوئی
कोई आप जैसा था, कोई यूसुफ से पूछे मुस्तफा का हुस्न कैसा था, जमीन और आसमां में कोई भी मिसाल ना मिली। मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्कि कुल्लिही दुरूदन पर सलामुन पर यही कहना खुदा का है, खुदा के बाद जो है मर्तबा सल्ले अला का है, वही सरदार आलम है, वही हम हमारे उम्मत है, वही तो हसर के मैदान में सबकी शफात है, शफात के दिए सबकी नजर उन पर परी होगी। मौला सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्कि कुल्लिही रसूलल्लाह ماشاءاللہ۔ مگر کسی تاخیر کے ہمارے مہمان گرامی، ہمارے معزز مہمان کیم آل دا وے فرام پاکستان جناب الحاج محمد علی سوہردی صاحب تشریف لے کے آ چکے ہیں، ملتمس کو تشریف لے کر آئیے اسٹیج پہ، نعروں سے ان کے استقبال فرمائیے۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے رسالت، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ۔ جناب الحاج محمد صوبتی صاحب، پوری دنیا میں الحمدللہ حضور صلی اللہ علیہ کے ذکر کی، آپ کی مقدس سنات کی صورت میں بیان کرنے کا سبحان اللہ ایک عظیم فریضہ لے کے آپ چل رہے ہیں۔ بہترین حافظ قرآن ہے شرفن سبحان اللہ، بہترین قاری ہیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ایک بلکہ ہے وہ ناز پاک مصطفیٰ علیہ السلام کا ہے، اور ہم نے بارہا دیکھا ہے ماشاءاللہ کہ جب بھی یہ محفل میں نعت پڑھتے ہیں تو پوری محفل کو اپنے ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ ایک ان کو طریقہ ہے نعت پڑھنے کی، باقاعدہ ان کو تربیت ہے، ایک سرٹیفائڈ معتبر معتمد آواز جو پوری دنیا میں الحمدللہ سنی جاتی ہے۔ یوٹیوب جب بھی آپ ان کے نام کو ٹائپ کریں تو الحمدللہ ہنڈریڈس آف ان کے کلپس، نعتوں کی پوری پوری ویڈیوز موجود ہیں۔ ہم بڑے مشکور ہیں حضرت علامہ الحاج محمد حافظ سوہروردی صاحب کے، یہ تشریف لے کر آئے ہیں ڈیلس میں، الحمدللہ ان کی باقاعدہ محافل آج سے شروع ہو رہی ہیں، اور ان شاء اللہ آپ سب بھی ان محافلوں میں وقتاً فوقتاً تشریف لے کے آتے رہیں گے۔ بغیر کسی تاخیر کے ملتمی سے جناب الحاج محمد علی سوہروردی صاحب، السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا رسول اللہ، وصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلیک وصحابک یا نور اللہ۔ اللہ تعالیٰ کا بے پناہ فضل و کرم اور اس کی عنایت کے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا، اور آج ربیع الاول کی پہلی شب ختم ہوئی اور دوسری شب کہیں شروع ہو گئی کہیں نہیں ہوئی، تو لیکن یہاں پر یقینی طور پر ڈیلس میں شروع ہو گئی الحمدللہ، اور میں نہایت ہی شکر گزار ہوں ہمارے ہر دل عزیز اور ڈیلس کی سرزمین پر حضرت علامہ مولانا بابر رحمانی صاحب کی، جن کے توسل سے یہاں میری حاضری یقینی ہوئی۔ میں جب لاسٹ آیا تھا تو حضرت نے مجھے حکم دیا تھا کہ ربیع الاول کے لیے کچھ ڈیز شروع کے یا بیچ میں کوئی آپ نکال کے رکھ لیجیے گا ہمارے لیے، اور جس میں یہی تھا کہ بھلے آپ کے لیے جو آسانی ہو، ضروری ہے کہ ویکینڈ ہو یا کچھ بھی ہو، لیکن آپ تین چار دن
اور حضرت کے حکم پر الحمدللہ آج پہلی ربیع الاول ہے اور الحمدللہ یہاں پر ہمارا کافی احباب ایسے ہیں کہ جن سے وقتاً فوقتاً کچھ احباب ایسے ہیں کہ بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے اور چاہے میں پاکستان میں ہوں چاہے امریکہ میں ہوں چاہے پوری دنیا میں کہیں بھی ہوں اور کچھ نئے چہرے بھی نظر آ رہے ہیں اور کچھ پرانے چہرے جو ہیں وہ یقیناً کچھ لمحات میں بھی انشاءاللہ آ جائیں گے. اچھا آگے کچھ چیئرس خالی ہیں اگر آپ مناسب سمجھتے ہیں تو پیچھے کی نشستوں کو چھوڑ کر اگر آگے کی جانب آ جائیں گے تو تھوڑا سا مجھے بھی اتنا ہوگا کہ اتنا دور سفر کر کے بھی کوئی پیچھے نہیں گیا قریب آ گیا ہے میرے. تو اگر اتنا دور سے آنے کے بعد بھی آپ دور چلے جائیں تو پھر محبتیں یقیناً حضور کے ذکر کے لیے ہیں, ہماری کوئی اوقات نہیں اور یقیناً آپ لوگ محبت بھی اسی لیے کرتے ہیں. تو اگر آگے آ سکتے ہیں تھوڑا سا بلنے ضرور نہیں ہے کہ آپ اس پر ہی بیٹھیں جو ٹیبلس لگے ہوئے ہیں, اگر تھوڑا سا قریب آ سکتے ہیں تو براہ کرم, اور اس چیئر جتنی ہے نا ان کو سیدھا کر لیں تھوڑا سا کہ توجہ جو ہے نا کنسنٹریشن جو ہے نا وہ اس جانب برقرار رہے. اور میں کسی کا نام لیے بغیر ہی عرض کر رہا ہوں کہ کسی کو ایسا لگتا ہے کہ ہم محفل میں زیادہ آنا جانا جس کا سب سے زیادہ ہوتا ہوگا, یقیناً ڈینس میں کافی ایسے لوگ بیٹھے ہیں جن کو میں ذاتی طور پر بھی جانتا ہوں, تو اگر ان کو لگتا ہے کہ پیچھے رہ کر وہ اسی ذوق کے ساتھ سن سکتے ہیں تو پھر اس کا اظہار وہ وہاں پر بیٹھ کر بھی کریں گے, اور جن کو لگتا ہے کہ نہیں تھوڑا قریب آ جائیں گے تو ذوق ہمارا بڑھ جائے گا تو وہ قریب آ سکتے ہیں. لیکن اپنی اپنی حصے کی شمع جو ہے نا آپ نے خود ہی جلانی ہے, میں نے صرف کوشش کرنی ہے. اور اگر جو لوگ سمجھ گئے ہیں کہ میں کن سے مخاطب ہوں تو امید انشاءاللہ ان کی انوالومنٹ بھی زیادہ رہے گی, اور انشاءاللہ بشیر بھائی کیا چلو اگیا چلو. میں نہایت ہی ادب کے ساتھ ریکویسٹ کروں گا ہمارے حضرت اللہ مولانا بابر رحمانی صاحب کو, تو وہ یقیناً اس محفل کے بھی دولہا ہے یقیناً, چونکہ ان کے زیر سرپرستی ہے تو آپ اسٹیج پر آ جاؤ, لوگ آپ کے پورا سال زیارت کر لیں, اس مرتبہ میں بھی کر لوں گا زیادہ ہو جائے. آئیے مل کر محبت کے ساتھ درود پاک, کم سے کم اتنی آواز ہو کہ یہ در و دیوار گواہ ہو جائے, قلب روز قیامت گواہی دے, مل کر پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ بعد میں کھائیں گے, لیکن پہلے آپ آواز نکال کے پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا, میں ڈینس کا ایسا ذوق چھوڑ کر نہ کبھی گیا ہوں نہ میں جانا پسند کرتا ہوں, اگر اسی ذوق کے ساتھ سننا ہے تو پھر آواز آپ کی کہاں ہے, اپنی آوازوں کو نکالیے. آج پہلا ربیع الاول ہے, ابھی پورا مہینہ باقی ہے, اگر آج ایسی آواز ہے تو پھر لگتا ہے بارہویں تک تو جو ہے نا وہ سارے جو ہے نا وہ سو جائیں گے. ذرا اونچی آواز کے ساتھ پڑھ لیجیے, اس بات کا احساس دلاتے ہوئے کہ مہمان آیا ہوں اور مہمان یہاں سے میں نے دو تین دن کے لیے آیا ہوں اور اس کے بعد میں نکل جانا ہے یہاں سے, تو اتنی آواز ہو کہ مجھے جاتے ہوئے اس بات کا احساس ہو کہ میں نے اپنا حق ادا کرنے کی کوشش کی اور آپ نے بڑی محبت کا اظہار کیا. مل کر صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ, اونچا پڑھ لو, صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا شاہ
سکندر سے ملا ہے اللہ کا عرفان تیرے در سے ملا ہے وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا آزم ہو یا ہو داتا
آج میری میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑی چاہے غوث اعظم ہو یا ہدا تاج میری یاد نہیں تمہیں وہ منظر جانے خود ہی چل کر نوے لاکھ سے پڑھوایا لا الہ الا اللہ وہاں نوے لاکھ کلمہ پڑھ رہے ہو اور یہاں ہماری آواز نہ نکلے اونچی آواز کے ساتھ لا الہ آخری مرتبہ مل کر لا جائے تو اس کو کلمہ پاک نصیب فرما دعا دیتا ہوں مالک لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ قسم خدا کی جو ایمان کی سلامتی ہے نا یہ اتنی بڑی نعمت ہے بندہ پوری زندگی عبادت کرتا رہے سب کچھ کرتا رہے لیکن آخری وقت اگر اس کا خیر سے نہیں گزرا تو ساری زندگی تباہ و برباد ہو جاتا ہے. بندہ ساری زندگی گناہ کرتا رہے لیکن ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو جائے تو یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس سے بڑی میرے پاس دعا نہیں ہے. مل کر لا الہ الا اللہ سرکار کیا مدیا دلدار کیا مدیا
سب مل کر بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا دلدار کی آمد مبارک ہو شب ہر دوسرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر خلق کلہم جہاں سے دو جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں جس کا ایمان ہے بولے سبحان اللہ کہیں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں کی رحمت العالمین پر پکارے جا جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا نہ کوئی آپ جیسا مخمور رکھی ہمت بھریاں اس صورت نو میں جانا کا جانا کا کے جانے جہانا کا سچ آخت رب دی نشانا کا جس شان تو شانا سب بڑیا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کت مہر علی کت تیری سنا مشتاق کیا کت جانے اور کیا فرما دیں گے وہ احسن من قلم طرقت عینی وہ اجمل من قلم تلد النساء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جیسے میرے سرکار ہے ایسا نہیں کوئی دلدار پڑے آئے محبوب پڑے نیکے پر جو دیکھے سب ان کے قدموں بچہ ہو جائے پیدا ہو جائے اور آپ کے خاندان کا سب سے انوکھا بچہ ہو جس کو آپ دیکھیں تو آپ کو بڑا پیار ہے تو جب وہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو کیسی خوشی ہو رہی ہے لیکن یہ تو رحمت للعالمین ہے میرے آقا جیسا کوئی نہیں ہے اور اگر اب بھی ہم نہیں بولیں گے تو پھر کب بولیں گے مل کر نہ کوئی آپ جیسا بوجهك المنير لقد نقل القمر لا يمكن السماء سماؤك كما كان حقه بعد اسخرا بزرگ تو ہی قصہ مختص ہے نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ
مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صل طریقے سے کہا آپ نے سبحان اللہ, لیکن کیا یہ اچھا ہو کہ جتنے بیٹھے ہیں نا ان کے اپنے کان سن لیں, ایک مرتبہ مل کر بولیے سبحان اللہ. میں اپنے نہیں کہہ رہا, حضور کی تعریف جو ہو رہی ہے نا, جو ہو رہی ہے تو اس سے بڑی اور کیا تعریف ہوگی کہ ہم الحمدللہ یہ ہمارے حصے میں آیا. پتہ نہیں کتنے انویٹیشن گئے ہوں گے, لیکن الحمدللہ ہم کو خوش نصیب ہیں کہ پہلی ربیع الاول اور حضور کا میلاد بنانے کے بعد. آئیے کلام اعلیٰ حضرت سے دو تین اشعار پیش کرتا ہوں, اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے سلمان بھائی اور ان کی پوری فیملی نے جو مجھے کلام لکھ کے دیے ہیں, تقریباً 15 کلام ہے اور 15 کلام 10 کلام کی ایک کیسٹ ہوتی ہے, اور ہمارے سلمان بھائی نے 15 کلام مجھے حکم فرمایا انہوں نے, تو میں اس میں سے انشاءاللہ کوشش کر کے 15 نہیں 16 کلام, تو اس میں سے میں انشاءاللہ چیلہ چیلہ شاہ ہم انشاءاللہ 9:30 بجے تک انشاءاللہ امید انشاءاللہ اس محفل کو اختتام پذیر کر دیں حضور کے ذکر کے. تو پھر یقیناً آپ لوگ جہاں جہاں سے آئے اللہ تمام کے حاضروں کے بارے میں قبول فرمائے. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان, جو امیر بن کر بیٹھا ہے وہ نہ بولے, جو سرکار کے در کا فقیر بن کر بیٹھا ہے وہ بولے سبحان اللہ. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان, اس کے لیے تمہارے اس کے لیے میں اپنی بات ہی نہیں کر رہا, حضور کے ذکر کی بات کر رہا ہوں, اور حضور کے لیے حضور نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہوتا. آپ نے صرف یہ حدیث کہہ رہی ہے تمہارے لیے. زمین و زمان چنینو چنا بنے دو جان تمہارے لیے, اور دہن میں صبح قربان زمانہ ہے
کل پل سے غمے جس نے خود پار لگانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے اودر زہرا پہ نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے یہ نسل کریموں کی لجپال گھرانا ہے اور عزت سے نہ مر جائے کسی دن ہم دے دنیا سے تو جانا ہے نوری محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی چلوا نماز کی رات ہے اور پڑھیے عرش پر نور ہے فرش پر نور ہے بدنصیبی ہے اس کی جو محروم ہے پھر یہ آئے شب کسے کو معلوم ہے عام لطف خدا آج کی رات ہے عام لطف خدا آج کی رات ہے وقت لائے خدا سب مدینے چلے سب کی منزل کی جانب سفینے چلے میرے سائے دعا آج کی رات ہے مانگ لو چشمِ تر مانگ لو مانگ لو چشمِ تر کر مانگ لو درد دل اور حسن نظر مانگ لو تیبہ والے کی نگری گھر مانگ لو تیبہ والے کی نگری گھر مانگ لو مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے اللہ اکبر اللہ خاموش رہے تو اس سے کوئی شکوا نہیں ہے حضور کے
کی محبت میں پڑھی ہے. پیچھے جتنے احباب بیٹھے مل کر تو چراغا ہوا اور الحمدللہ حضور کا میلاد اسی طرح مناتے ہیں اور خوش دلی سے مناتے ہیں. مناتے ہو نا سارے, بولو نا سبحان اللہ, اونچی آواز کے ساتھ بولو سبحان اللہ. سما ہے نور کا نکلا چاند ہے, سما ہے نور کا نکلا, اونچی آواز کے ساتھ نکلا. نکلا چاند ہے سما ہے نور کا, نکلا چاند ہے سرکار کی آمد, دلدار کی آمد. ان ہاتھوں کو پرچم بنائیے, ایک ہاتھ لڑ کر کے بولیے سرکار کی آمد, دلدار کی آمد. بھائی آپ تو شرما رہے ہیں, بھائی شاید یہ سوچ رہے ہوں گے کہ یار حضور کا میلاد ہے ہم مناتے ہیں, منہ سے بھی کہہ رہے ہیں آواز بھی نکل رہی ہے. تو یاد رکھیے, یہ بات یاد رکھیے گا کہ کل بروز معاشر جو آپ عبادت کریں گے حضور کی محبت پہ جتنا بولیں گے یہ آزادی گواہی دیں گے. ذرا اپنے آزاد کو گواہ بناتے ہوئے
دل کر کے بولیے سرکار کی آمد دلدار کی آمد. اب تک جنہوں نے ہاتھ بلند نہیں کیا اللہ اور اس کے رسول کا واسطہ دیتا ہوں دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا دلبر کی آمد مرحبا سرور کی آمد مرحبا دلدار کی آمد. سما ہے نور کا نکلا چاند ہے
کچھ کہا آپ نے؟ کچھ کہا آپ نے؟ ہاں چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا جھکے تارے اور چاند شرما گیا آمینہ دیکھ کر مسکرانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی آمینہ بی بی سب سے کہنے لگی کیا دعا ہو گئی چاروں طرف نور چھایا آقا کا میلاد آیا خوشیوں کا پیغام لایا آقا کا میلاد آیا اللہ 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 ان کا انداز پڑھنے کا بہت اچھا ہے آواز نہیں نکال رہے لیکن وہ جو انداز کر رہے ہیں وہ بھی بڑا خوبصورت ہے لیکن آواز نکل جائے تو کیا ہی بات ہے اللہ یہ نہ سمجھے کہ کس کو کروڑ پتی ہے کوئی ارب پتی ہے تو ہر بندہ جا سکتا ہے ہم نے ایسے لوگ دیکھے کروڑ پتی بندہ ہے 25 سال ہو گئے 30 سال ہو گئے 35 سال ہو گئے 40 سال ہو گئے حضور کی بارگاہ میں حاضری نہیں دی سکتا اللہ اپنے حبیب کے صدقے جلدی لے جائے قاسم بھائی شاعر کہتے ہیں کہ جاتا وہی ہے جسے سرکار بلا سکتا ہے یہ ہمارا ایمان ہے اور یقین مانو کہ ایسے ایسے لوگ دیکھے ٹکٹ کنفرم ہو گئی ویزا ہو گیا ایئرپورٹ جا رہے نہیں جا سکے بلاتے سرکار کی اور جب آپ اس محفل میں آئے ہیں نا تو یہ عہد کر کے جائیے کہ الحمدللہ حضور کی محبت جو شمع دل میں ہے نا وہ مدینے پاک جا کے انشاءاللہ حضور کی بارگاہ میں سنائیں گے انشاءاللہ اور مل کر کہ جو آج محفل میں آئے سیدھا مدینے وہ جائے بولو آمین میں لندن کی دعا نہیں دے رہا ہوں مدینے کی دے رہا ہوں بولو آمین اونچا بولو آمین کہ جو آج محفل میں آئے سیدھا مدینے وہ جائے سب پر کرم ہو خدا اللہ
سے ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر صدرہ فل ملتہا محسوس نہیں کیجیے گا حضور کے ذکر کی جانب پوری توجہ لیکن آپ نے اسی طرح کے انوالو رہنا ہے. شاعر کہتے ہیں قسمت میری جو سبحان اللہ کی صدا تھی وہ کم ہو گئی ہے, اسے بڑی سبحان اللہ ہمارے روح کی وجہ یہی ہے. قسمت میں میری جینا لکھتے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھتے اور جنت بھی ٹھکانا جنت بھی ٹھکانا چلے تجلیوں کی
عجب ہے فضا مدینے میں نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں غم حیات کا خوف قضا مدینے میں نماز عشق کریں گے علا مدینے میں ادھر ادھر نہ بھٹکتے پھرو خدا کے لیے براہ راست سے پینے چلے یاد رکھوں اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی گئی سب جب بھر جائیں گے تاجدار حرم مدینے چلا جلدی نہیں جاتا اور جو نہیں کہہ رہا اللہ اپنی توفیق سے اس کو کہنا نصیب فرمائے اور پھر جب وہ مدینے جائے تو اس کو کیا شکر کر جائے میں دیکھوں نہ دیکھوں اللہ اس کا رسول دیکھ رہا یہاں والے بولو نا یار بولو نا جہاں دیکھوں گا وہی بولو گے تو کہاں نہ دیکھوں میں بھی مدینے چلا اونچی آواز کے ساتھ میں مدینے چلا کن بنتی ہے میں کچھ کلام پیش کر کے اور جو فرمائشیں جو کلام کچھ رہ جائیں گے ان شاء اللہ ہمارے ارشد بھائی اور اختر بھائی کی سید صاحب کے ان شاء اللہ محفل جو ہے چونکہ میں نے جمعے کو یہاں سے رخصت ہو جانا اس اسٹیٹ تو اللہ اپنے حبیب کے صدقے خیر وعافیت رکھے اور کوشش کروں گا کہ ان شاء اللہ اس پہ میں کچھ کلام پیش کر دوں ایک کلام کی بہت زیادہ خاص فضائش سلمان بھائی نے اس لیے تو میں اس کو اس کے دو تین اشعار پیش کر دیتا ہوں اس کے بعد ان شاء اللہ ایک دو کلام پڑھ کے ان شاء اللہ منقبت کی جانب چلتے ہیں اختتام کی طرف چلیں گے یا شفیع Oh,
کرم نوازی ہے، چونکہ پچھلی امتیں جو تھیں
وہ گناہ کرتے تھے اور ان کی شکلیں بگاڑ شکلیں اور کئی ایسے عذاب آتے تھے کہ بیان کرنے سے قاصر آپ نے کئی وعیدیں سنی ہوں گی، کئی چیزیں سنی ہوں گی، لیکن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر خاص کیسا کرم ہے، ایسا کرم ہے، اگر ہم اس کرم کا اظہار بھی نہ کریں تو یہ بھی نعمت ہے، وہ کہتے ہیں نہ شکری ہونا کسی چیز کی، تو بندے کو نعمتوں کا اظہار کر کر ہار کر کر ہار کر کر جس طرح اپنا انداز ہو کرنا چاہیے۔ تو آئیے ایک مل کر کلام پڑھتے اس کے بعد انشاءاللہ ایک دو کلام مختصر پڑھ کے انشاءاللہ ملکبت کی جانب چلتے ہیں۔ ذرا مل کر میرے ساتھ شامل ہو جائے کہ مجھے بھی لگے کہ آپ جتنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے نعمتوں سے نواز ہے اس کا آپ اظہار کرنا جانتے ہیں اور کر سکتے ہیں۔ یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یا نبی سب کرم ہے، اونچی آواز کے ساتھ یا نبی سب کرم ہے تمہارا، اونچی آواز کے ساتھ یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو سنیے کوئی مولا لتا ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا، ہم کو پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، جب سے صدقے میں پیزاد دنیا زینہ پرسکون غم کے مارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو ہمارے والے منگتا ہوں جو منگتا
Yeah.
سکھایا ہے یہاں جتنے بیٹھے ہیں تمام تمام جتنے بیٹھے ہیں ہمارے تو خاندان میں ہی ہے کچھ ہو جائے یا ہو ساری مدد مل کر یا ہو
سلمان بھائی کا، ان کے برادر کا، اور خصوص طور پر میں بلکہ دعا دیتا ہوں دوران سعد اسلام قبلہ شاہ احمد نورانی صاحب، اللہ ان کی قبر پر رحمت و نزول فرمائے، برکت و نزول فرمائے، جنہوں نے ایسے ہیرے ایسے ہمارے درمیان یقیناً علامہ بابر رحمانی صاحب یہاں پر تشریف فرما ہے، اور شاہ صاحب کی مثال ہوئے تقریباً 15-16 سال ہو گئے، اور یہ دیکھ لیجئے کہ بابر رحمانی صاحب جب سے یہاں پر موجود ہیں، اور میں نے حضرت کی بارگاہ میں درخواست کی کہ حضرت آپ جو ہے وہ بیان کے لیے کچھ معروضات بیان کرنا، کہا کہ نہیں آپ مہمان کے شکر مہمان آئے تو آپ ہی نے پورا ٹائم لینا ہے، تو یہ بہت کم ہوتا ہے، اور یقیناً یہ دیکھیں یہ مجاہد کی نشانی ہے، کہ جو پورا ہولڈ مسجد میں بھی جس کا کام، اطراف میں بھی جس کا کام، جس کا ڈیلس اور اسٹیٹس میں کام، اور پھر وہ اس طرح عاصم کے ساری کے ساتھ نیچے بیٹھ کر، حالانکہ میں نے 2-3 مرتبہ سے اشارہ بھی کیا، میں دعا کرتا ہوں اللہ علماء کرام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم کر، اور ان کی تربیت میں رہے، ہمیں خوب عزت برکت نصیب فرمائے، اور سلمان بھائی السلام علیکم، میں اپنے اور اپنی فیملی کی طرف سے آپ سب کے شکر ادا کرتا ہوں، تھینک یو ویری مچ کہ آپ لوگ ویک ڈیز میں اور ایک شارٹ نوٹس پہ محمد علی بھائی نے ہمیں ایک ٹیکسٹ بھیج دیا کہ میں 4 دن کے لیے آ رہا ہوں، اور ہم نے ایک پروگرام کمٹ کیا تھا، تو آئی تھینک آل آف یو فار بینگ ہیئر آن اے ویک ڈے۔ ان لوگوں سے معذرت کرتا ہوں کہ جو لوگ 7:30 بجے آ گئے، ہماری ٹارگیٹ تھا کہ ہم 7:30 بجے شروع کر دیں گے، لیکن پھر بھی 8:15 ہو گئے، پھر بھی ہم ابھی اس وقت 20 منٹ لیٹ ہیں اپنے پروگرام کو ختم کرنے سے، تو معذرت چاہتے ہیں، اور بہت بہت شکریہ آپ سب کے آنے کا، اور باور بھائی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے اس پروگرام کو پورا آرگنائز کرا۔ اور مجھے اس بات کی سب سے زیادہ خوشی ہے، میں چونکہ ڈیلس آیا ہوں، کئی مرتبہ آیا ہوں الحمدللہ، لیکن شاید ایسا ہے کہ بھائی ورکنگ ڈیز میں جو ہے نا پروگرام نہیں ہو سکتے، ایسا نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر حضور کی محبت کرنے والے کہیں بھی موجود ہیں نا، تو الحمدللہ جس چونکہ نیتوں کا بہت عمل دخل ہے، اگر آپ جس نیت کے ساتھ پروگرام رکھتے ہیں نا، تو یقین مانے اس کا اثر جو ہے نا آپ اپنے اندر بھی محسوس کرتے ہیں، محفل میں بھی اس کی روحانیت آپ محسوس کریں گے، اور جب یہاں سے جائیں گے نا تو بھی آپ کو ہوگا کہ نہیں یار ہم کہیں سے ہو کر آئے، تو حضور کے ذکر سے بڑھ کر اور کون سا ذکر ہے، تو الحمدللہ یہ ورکنگ ڈیز ہے ہمارے شیخ بھائی کے گھر پر، میں جس آپ نے سید صاحب کے گھر پر بھی ہیں، اور اب میں انشاءاللہ درخواست کروں گا اللہ عز بھائی صاحب سے کہ وہ انشاءاللہ دعا فرمائے۔ تشریف رکھیں۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام، تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، اللهم ثبت قلوبنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام وارزقنا شفاعة خير لنا وأدخلنا بجاهه عندك دار السلام، اللهم ارزقنا حبك وحب حبيبك المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، اللهم تقبل اجتماعنا يا رب العالمين، اللهم أنزل علينا رحمتك بجاه حبيبك المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم، مولاي رحيم كريم يا أرحم الراحمين، ماہ میلاد مصطفیٰ حضور سرور کون و مکان سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اس بابرکت مہینے کی
یہ پہلی مجلس جس میں ہمارا ہم سب شریک ہیں، پروردگار عالم جو کچھ بھی تیرا اور تیرے حبیب پاک صاحب الاولاد حضور سرور کون و مکان سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جمیل ہوا، مولا رحیم و کریم سب کو اپنی شان کریمی سے قبولیت کا شرف عطا فرما، جو کچھ بھی تیرے مقدس کلام کی تلاوت ہوئی نعت پاک مصطفیٰ حمد و نعت، یا اللہ سب کو اپنی شان کریمی سے قبولیت کا شرف عطا فرما، جو کمیاں ہوں اپنے حبیب کے صدقے انہیں معاف فرما، مولا جملہ حاضرین کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما، الہ العالمین آمد مصطفیٰ کی برکتوں سے ہمارے سینوں کو منور و مجلہ فرما، آمد سرکار سے ہم سب کو چین و سکون کی زندگی نصیب فرما، آمد سرکار کی برکتیں سارے عالم پر جاری و ساری فرما، یا اللہ اس ماہ مقدس و محترم کے صدقہ و طفیل ہر طرف امن و امان کی فضا قائم فرما، مولا رحیم و کریم جہاں بھی لوگوں کے سامنے دشواریاں ہیں پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں، الہ العالمین آمد سرکار کی برکتوں سے ان کے لیے آسانیوں کے دروازوں کو کشادہ فرما دے، یا اللہ جو مصائب و آلام میں گھرے ہوئے ہیں میلاد مصطفیٰ کی برکتوں سے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، مولا رحیم و کریم ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما، یا اللہ جس جذب و شوق کے ساتھ ہم اس بابرکت محفل میں حاضر ہیں مولا رحیم و کریم ہمیں اسی جذب و شوق کے ساتھ اپنے گھروں میں اپنی فیملی کے ساتھ بچوں کے ساتھ میلاد مصطفیٰ گھر گھر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، رسول کائنات سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ذکر جمیل کی محفلیں ہمیں ہر طرف سجانے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہماری پیشانیوں کو سجدوں کی تڑپ سے معمور فرما، دلوں میں آخرت کی یاد پیدا فرما، مولا ہمارے سینوں کو محبت رسول کا مدینہ بنا، الہ العالمین محترم سلمان بھائی ندیم تامانی صاحب ان کے اہل خانہ ان کے والد محترم پوری فیملی کے طرف سے یہ بابرکت اور خوبصورت میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بابرکت محفل منعقد کی گئی، پروردگار ان کی کاوشوں کو قبول فرما، یا اللہ ان کے ذریعے سے ہمیں یہ موقع نصیب ہوا کہ ہم تیرا اور تیرے حبیب کا ذکر جمیل اجتماعی شکل میں کر سکیں، پروردگار عالم ان کی کاوشوں کو قبول فرما، ایمان و عمل میں رزق حلال میں برکتیں عطا فرما، یا اللہ اپنے حبیب کے صدقہ و طفیل عالم اسلام پر خصوصیت کے ساتھ اور پورے عالم پر اپنے رحم و کرم کی بارش فرما، یا اللہ ہم سب کے ایمان و عمل میں رزق حلال میں برکتیں عطا فرما، جو بیمار ہوں ان بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ جو رزق کی تنگیوں سے پریشان حال ہوں میلاد مصطفیٰ کی برکتوں سے ان کے رزق کو کشادہ فرما، جن گھروں میں اختلافات ہوں پروردگار عالم اسے محبتوں میں تبدیل فرما دے، یا اللہ یا ارحم الراحمین ہم سب پر اپنے رحم و کرم کی فرما، یا اللہ یا ارحم الراحمین حضرت محترم محمد علی سہروردی صاحب نے جس عقیدت و محبت کے ساتھ آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی نعتیں پیش فرمائیں، پروردگار عالم ہمارے سینوں کو محبت رسول کا مدینہ بنا، ان کے خدمات کو کاوشوں کو قبول فرما، الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ یا ارحم الراحمین جتنے بھی مومنین و مومنات ہم میں سے جن کے بھی عائسہ و قارب یا ماں باپ اس دنیا سے جا چکے ہیں تو ان سب کی مغفرت فرما، یا اللہ جن کے والدین با حیات ہیں انہیں صحت و عافیت عطا فرما، ان کے سائے عاطفت کو ان کی اولاد پر دراز فرما، الہ العالمین محترم تابانی صاحب ان کی فیملی اور دلال فیملی ماردہ فیملی کے جتنے بھی مرحومین و مرحومات ہیں پروردگار عالم ان سب کی مغفرت فرما، ان کی قبروں پر اپنی بے شمار رحمتوں کا نزول فرما، جنت الفردوس میں ان کے درجات کو بلند فرما، الہ العالمین جب تک زندہ ہیں تو ہمیں ایمان کی سلامتی کے ساتھ زندگی نصیب فرما، اسی طرح سے تیرے محبوب و مطلوب حضور سرور کائنات سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ذکر جمیل زندگی کی آخری سانس تک کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما، الہ العالمین جن جن حضرات نے اس محفل کو سجانے میں جس طرح سے بھی اپنا تعاون پیش کیا
پروردگار عالم خصوصیت کے ساتھ حضرت علامہ بابر رحمانی صاحب کی قیادت میں یہ محفل منعقد ہوئی، ان کی کاوشوں کو قبول فرما، الہ العالمین ہم سب کے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا فرما، ایک اور نیک ہو کر کے زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم۔ ڈنر تیار ہے، آپ سے عشاء جوائن کیجیے۔ ماشاء اللہ، یہ اس کے بعد، اس کے ڈنر کے بعد پیسہ ہوگا۔ ڈنر ریڈی آپ لوگ، ماشاء اللہ یہ ہمارا اشرف ڈاڈا بھائی کے گھر پر ان شاء اللہ کل محفل میلاد کا اہتمام ہے، تو تمام احباب سے گزارش کی درخواست گزارش ہے کہ آپ تمام احباب تشریف لائیے گا۔ خصوصی طور پر انہوں نے کہا ہے کہ اوپن انویٹیشن ہے، جو آنا چاہیں جس حساب سے اپنے اشرف بھائی سے رابطہ کر لیں، اور ان کو بتا بھی دیں کہ کون کون آئے گا ان شاء اللہ۔ اور پرسوں ہمارے